औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 12 जनवरी 2017 मगरिब का वक्त होने जा रहा है। मैं आपको बयान ये करना चाहता हूँ, जहाँ पर मोर होते हैं, पीकॉक, मलिक यानी ताऊस, वहाँ पर सांप क्यों नहीं होते? और वहाँ पर लिजर्ड्स, गार्डन लिजर्ड या हाउस लिजर्ड्स यानी छिपकलियाँ और गिरगिट क्यों नहीं होते? और सांप बड़े क्यों नज़र नहीं आते? वैसे तो मैंने चेक किया है कई लोग मोर के पंख खरीदते हुए नजर आए बाजार में। तो मैंने पूछा कि बाजार में आप मोर के पंख क्यों खरीद रहे हैं? तो कहा कि घर में लगाने से छिपकलियां नहीं आते, क्योंकि छिपकलियां इसीलिए डर जाते हैं कि वो शायद मोर आसपास होगा, इसीलिए नहीं आते। लेकिन मैंने ये भी देखा कि बाज़ वक्त कोई लगाता है घर में तो छिपकलियां उसके ऊपर भी जाती हैं, फिरती हैं, मोर का पर रहने के बावजूद भी। तो पता ये चला कि वो खाता क्या है। मोर खाता क्या है? मोर खाता है कॉकरोचेस, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े और छिपकलियाँ और गिरगिट और सांप के बच्चे खाता है। वो सांप के जो बच्चे छोटे होते हैं ना, कोबरा के, किंग कोबरा के भी बच्चे होते हैं छोटे, वो भी मार देता है, पूरा मार के उसको जितना खाना चाहिए वो खा लेता है, और दूसरे सांपों के बच्चों को भी खा लेता है। बड़े सांपों से ज़रा दूर ही रहता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इलाके में बड़े सांप क्यों नहीं होते जहां मोर होता है? तो मोर तो बड़े सांपों से एक ज़माने से चले आ रहा है रिवाज के मोर जो है सांपों का दुश्मन है। लेकिन ये सांप बड़े जो होते हैं तो मोर जो है देखता है, परेशानी से उसको हटता है। लेकिन बाज़ फिल्मों में भी बताया गया है कि सांप को मोर मार रहा है वगैरह। लेकिन रिसर्च ये बताती है कि मोर जो है सांप के बच्चों को ही खा लेता है, क्योंकि सांप जहाँ रहेगा वो अंडे देगा या बच्चे देगा। बाज़ जब सांप बच्चे भी देते हैं, तो वो जो मोर होते हैं वो जो छोटे रहते हैं बच्चे, उनको खा लेते हैं। अब आप बताइए, जब बच्चे ही खा लिए गए तो सांप वो बड़े हो नहीं पाते, वैसे भी उनका पॉपुलेशन वहाँ से ख़त्म हो जाता है। अब जो बड़े सांप होते हैं उनको पता चल जाता है कि ये बच्चों को खा लेते हैं, तो वो वहाँ से एरिया भी बदल देंगे। जिनको पता चल जाता है सांपों को, तो एरिया बदल के ऐसी जगह चले जाएंगे जहाँ पर मोर नहीं है, मोर की आवाज़ें नहीं आती। समझ रहे हैं बात? इसीलिए जहाँ पर मोर होते हैं वहाँ पर सांप नहीं होता, छिपकलियाँ नहीं होते, लिजर्ड्स नहीं होते। बात सही साबित होती है। लेकिन फिर भी गार्डन लिजर्ड्स कहीं ना कहीं थोड़े बहुत दिख जाते हैं। वो इसीलिए दिख जाते हैं क्योंकि वो नज़र से चूक जाते हैं मोरों की। मोर जो है बड़े बड़े जो गार्डन लिजर्ड्स होते हैं उनको भी खा लेते हैं। समझ रहे हैं आप? तो असल जो मिथ थी, मैंने उसकी रिसर्च की। जब मैंने पूरा विकिपीडिया देखा, नेट पर देखा, यूट्यूब पर देखा, तो बाज़ जगह तो सांप से मोर जो है सांप से डर भी रहा है। तो फिर ये जो कहानी है कि सांप की शक्ल में मोर ने, शैतान इब्लिस ने सांप का रूप अख्तियार करके दाखिला लिया जन्नत में मोर के ज़रिए। तो यहाँ पर मामला जो है अब समझ में ये आता है कि ये एक हद तक सच्ची बात है कि मोर जो है, और मोर और उसके बच्चे जो है सांप के छोटे छोटे बच्चों को खा लेते हैं, लिजर्ड्स को भी खा लेते हैं। तो वो जो बच्चे होते हैं बड़े ही नहीं हो पाते, इसीलिए पॉपुलेशन सांपों का बहुत कम हो जाता है उनके इलाके में जहां वो रहते हैं। लेकिन फिर भी सांप इधर उधर रहते हैं, लेकिन 80-90% उनका पॉपुलेशन ख़त्म हो जाता है उस इलाके में। फिर भी सांप निकलते हैं इक्का दुक्का इधर उधर। लेकिन जिस जगह पर हम रहे हैं, हमारी जो दावतुल अर्ज़ की जो जगह है, वहाँ पर मैंने आज तक भी सैंड बुआ के छोटे बच्चों के अलावा कोई दूसरा नाग सांप या कोबरा, जहरीला सांप नहीं देखा अब तक। जबकि इतना जंगल है, ये अल्लाह का फजल है
کیونکہ میں دعا کرتا ہوں اے اللہ ہم آپ کے کامل کلمات کی پناہ میں آتے ہیں، ہر وہ چیز کے شر سے جو آپ نے پیدا کی ہے اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں، شیطانی وسوسوں سے، ان کے قریب آنے سے بھی، اور اللہ لوگوں کے شر سے، زمین آسمان کی مخلوق کے شر سے، اور ان کے سازشوں سے، کارروائیوں سے ہمارے خلاف ہے اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں، آپ کے گمراہ کرنے سے، ہدایت کر دینے کے بعد اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں، آپ کی نافرمانیوں سے، چھپے ہوئے ظاہری شرک سے بھی اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں، ہر قسم کے حادثوں سے، بیماریوں سے، آفتوں سے، پریشانی، افلاس، زلزلہ، ٹوکے سے، لوگوں کے سازشوں سے، کارروائیوں سے ہمارے خلاف جو کرے اللہ واللہ خیر الماکرین واللہ ذو الانتقام الیس اللہ بکاف عبدہ ہوا شافی ہوا کافی ہوا شافی ہوا کافی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کافی ہے۔ اللہ یہ دعا میرے لیے، میری آل اولادوں کے لیے، اور وہ شخصوں کے لیے جو حقیقت پہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تصدیق کر کے ایمان لائے ہیں، اور ان کی آل اولادوں کے لیے رحمت برکتوں کے ساتھ السلام علی المرسلین اللہم صلی اللہ اکبر۔ سمجھ گئے؟ سانپ کا ذکر جو آتا ہے ایک سمبل ہے شیطان کا ایک زمانے سے، اسی لیے مور دشمن ہے سانپ کے، کیونکہ اسے بڑا ہی نہیں ہونے دیتے، کیونکہ بڑا ہوتا ہے تو وہ تکلیف دیتا ہے ایون موروں کو بھی، اور مور پسند نہیں کرتے کتوں کو، کیونکہ فرشتے، حدیث میں آتا ہے کہ فرشتے پسند نہیں کرتے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ساری دنیا کے جو مور ہیں وہ فرشتے ہیں، اللہ عالم، لیکن عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ 46,000 سے فرشتوں سے زیادہ جو ہے لگے رہیں گے اس سین کو پرفارم کرنے کے لیے عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کے، تو ممکن ہے وہ زیادہ تر وہ روپ دھارن کرتے ہیں، کیونکہ مور کا جو واقعہ ہونے سے پہلے بھی میری بیوی جب زندہ تھے 2015 کے شروعات میں بھی میں نے دیکھا کہ وہ کالے پتھر پر آ کے ایسا بیٹھتا تھا، لیکن ہمارا ذہن کبھی نہیں گیا کہ وہ دعوت الارض ہے، اس کا ذکر حدیث میں نکلتا ہے کہ وہ ایک بیٹھنے کی جگہ پر بیٹھا رہے گا پرندے کی شکل میں، جبرائیل علیہ السلام بیٹھیں گے پرندے کی شکل میں، وہ دیکھ کر آج مجھے حیرت ہو رہی ہے۔ میرے بھائی اور بہنوں سمجھنے کی کوشش کریے سچائی کیا ہے، میں نے تحقیق کر کے بیان کیا ہے۔ اس وکیپیڈیا میں کھلا لکھا ہوا ہے کہ وہ کھاتا کیا ہے، اور جنرلی وہ زمین پر رہتا ہے اور اوائڈ کرتا ہے فلائنگ کو، اور وہ جو ہے The Indian people lives mainly on the ground in open forest or on land under cultivation where they forage for berries, grains, but also prey on snakes, lizards, and small rodents. Their loud calls make them easy to detect, and in forest areas often indicate the presence of a predator such as a tiger. They forage on the ground in small groups and usually try to escape on foot through undergrowth and avoid flying. میری بات سمجھ گئی؟ جہاں پہ چھوٹے چھوٹے مٹی کے اندر جو شیلفز بنے ہوتے ہیں، پہاڑوں کے نیچے، راکس کے نیچے، مٹی کے جو بڑے بڑے غار بنے ہوتے ہیں، اس کے نیچے جا کے وہ چھپ جاتے ہیں زیادہ تر، اور زیادہ اوائڈ کرتے ہیں فلائی کرنے کو، کیونکہ وزن ہوتے ہیں نا۔ تو پتہ ہی چلا کہ سانپ، آپ اگر بڑے سانپوں کو دیکھیں تو بڑے سانپ کے دشمن تو ہوتے ہیں مور، کیونکہ مجبور ہوتے ہیں کہ ان کا سائز بڑا ہے، وہ حملہ کر کے ڈس سکتا ہے، مار سکتا ہے، وہ تھوڑا تھوڑا اسٹرگل کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ اس کے بچوں کے تو پکے دشمن ہیں، کیونکہ سارے بچوں کو کھا جاتے ہیں۔ اسی لیے لوگوں کا کہنا بھی سچ ہے، اور مور کو جو ہے پاک جانور کہتے ہیں لوگ۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ بنا جو ہے فرٹیلائزیشن کے، بنا مورنی اور مور کے ملے فزیکلی جو ہے نا اس کے انڈے آ جاتے ہیں، آنسو سے انڈے آتے سمجھتے ہیں، لیکن حقیقت میں آج سائنٹیفک ورلڈ میں یہ ثابت ہوا ہے کہ اس کے انڈے بھی نیچرل طریقے سے آتے ہیں جیسے دوسرے جانور۔ لیکن پاک کیوں ہے؟ پاک تو صرف اللہ کی ذات ہے، مطلب یہاں پہ خوبصورت ہے، حسین ہے، اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ ہے، اسی لیے بلاوڈ تو ضرور ہے۔ میری بات سمجھ میں آ گئی؟ اللہ اکبر! کہیں سے کوئی آواز نہیں آتی، اس کا مطلب سمجھ میں آ گیا آپ کو کہ دابۃ من الارض کا نکلنا حقیقت میں مور نہیں تھا وہ، بلکہ اینجل جبرائیل علیہ السلام اور ان کے اسسٹنٹس نے روپ دھارن کیا۔ مین جبرائیل علیہ السلام ہی بولتے رہے پرندے کے روپ میں، بالکل ایک انسان کی طرح۔ میری بات سمجھ میں آ گئی؟ اوکے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔